आजमी है जब पर नाते पाजमा कल भी था और आजमी है तकला तो गुस्सा हाथ खड़े करते हैं बदला तो गैरत सुन्नी सीखा है बदला तो गैरत सुन्नी सीखा है पर मिटने का जज्बा कल भी था और आज है आपका कोई गुमान
آخری شعر اور میری حاضری تمام سید زادوں کے لیے حقیقت میں لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے ارے آدم سمجھ قربان ہو جا تم کے روزے بنی لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے ارے یہ دربار رسالت ہے یہاں ملتا ہے بے مانگے ارے نادا یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے میرا عقیدہ میرا ایمان کیا ہے محمد مو محمد مصطفیٰ کے پاس کے سب پھول ایسے ہیں کیسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے مولا یا صلی بچہ نور کا تیری نسل